پاکستان کی مسلح افواج نے بے مثال قربانیاں اور شہادتیں دے کر دہشت گردی کا خاتمہ کر دیا ہے۔ پوری قوم کو افواج پاکستان کی قربانیوں پر فخر ہے۔ اب یہ نوجوان نسل پر منحصر ہے کہ وہ کس طرح افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کام کر کے ملک و قوم کو نئی منزلوں سے روشناس کراتی ہے۔ اے وطن تیری